Молись со мной на саламоне. سایه خانه حیری اسا اور ان پیارے خانہ کو بسم اللہ کو بابرکت میں فل کے نہ خاطر مبارک باد پیش کرتا ہوں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی ان کوششوں کو اپنی بات میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا اس محفل میں بیٹھنا پڑھنا سننا اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے درود پاک کا نگران بابا صاحب پیش کیجیے Allah
میرے گھر